أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشيء ديم درس أشيء أحسن البيان ديم درس أتمنى بشيء أشيء بيت مرتي. الحمد لله رب العالمين استعين. أم بتشو الرحمن الرحيم أم بتشو كه الرحمن الرحيم يعني بہت بخشش کرنے والا بڑا مہربان رحمان کو کیا رحم یہ مش رحمت و صفات ہے اور رحیم کیا وہ اس باقن پر رحم کران است چے سنا مہربان ہنان تریم چنائیں ہنا الرحمن بر وزن فعلان ہے یعنی مس عربی است اگر تم اس طرف کی کہ رحمان جو فعلان اس وزن اس پر کات وزن اس پر فعلان اور رحیم بر وزن فعیل ہے اور رحیم جو فعیل کس وزن اس پر دونوں صفت کیسے گئے جن میں مبالغہ موجود ہے من دونوں میں مبالغہ رحمان کو انتہائی زیادہ رحمت کی صفت سے متصل اور رحیم کو انتہائی زیادہ رحم کرنے والا اس لیے یہ ترجمہ کرنا اس کے شنا اس کے ترجمہ کیا پورا جو بہت بخشش کرنے والا بڑا مہربان یعنی اس میں شو اس پہ اردو اس میں لگا ہونا بہت بچ اور بہت کیا لگا ہونا بڑا کو یہ اس فنوں نے رحم رحمت کی صفت سے متصف اور رحم کرنے والا بلکہ یعنی بڑ رحم کرنے والا اس میں شو اس میں شو وجہ زیادہ تاکید یعنی ان میں کثرت اور دوام کا مفہوم پایا جاتا ہے یعنی کثرت سان رحم کرنے والا اور ہمیشہ رحم کرنے والا سمجھے من دوام کو ہمیشہ یعنی اللہ تعالی بہت رحم کرنے والا ہے اور اس کی یہ صفت دیگر صفات کی طرح دائمی ہے رب سن ہر کا صفت کیا شو دائمی رب سن صفت ما کیسے ختم اس لیے رب سن رحمت صفت کیا شو ہمیشہ سمجھے من بعض علماء کہتے ہیں کہ رحمان میں رحیم کی نسبت زیادہ مبالغہ ہے کہ علماء چھونا رحمان چھو زیادہ پہمینی اخنو چھو زیادہ تأکید کیا ہے بگیش تاون یاد رحمان اس کو حرف چھو چوار چوار رحمان میم ایل بزبر ما چھو نا ایدن کھڑا زبر گئی نا آک کس گئی پانس رحیم اس کو چھو چوار چھو نا چوار کوئی چھو نا حرف زیادہ یل حرف آسان چھو کنی زیادہ تاکنو چھو معنی تی زیادہ آسان پہ حیض روزان شین دہن ستن دہن اگر پہ سہ کنٹنیو رو تک ونان استحاضہ استحاضہ اس کتیا حرف یہ قید گو اس لیے کہ علماء ونان رحمان اس مجھ زیادہ مبالغہ آو سمجھ اسی لیے یا رحمان الدنیا والآخرہ تو یہ ونان اے دنیا کی تو آخرت کی رحمان دنیا میں اس کی رحمت عام ہے جس سے بلا تخصیص کافر و مومن سب فیض یاب ہو رہے ہیں دنیا اس مجھ اللہ تعالیٰ سے رحمت چنان غفر تو مومن تو غفر ہے کیا تیلے آب قطر چیتا کرنا رب سنز رحمت آشی تب سے میاد پر سوری واپس کھا چیتا کرنا شو رب سنز رحمت فیض یعنی سب فیض یاب ہو رہے ہیں سوری شیست میں خوید حاصل کر رہا اور آخرت میں وہ صرف رحیم ہوگا اور آخرت سمجھ کیا ہے صرف سو یعنی اس کی رحمت صرف مومنین کے لئے خاص ہوگی فَسَعَقْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ اللہ تعالیٰ فرمان کی بس لیکی کا من قطر تمن ہند خطر یہ کیا آسن پرہیزگار آسن و یؤتون الزکات اور زکات آسن دیوان والذین هم بآیاتنا یؤمنون اور یم سانن آیاتن پٹ ایمان آسن تھاوان یعنی آخرت سمجھ لیا کہ یہ رحمت تین دی خطر یعنی میں وہ رحمت ان لوگوں کے لیے ضرور لکھوں گا جو اللہ سے ڈرتے ہیں زکات دیتے ہیں اور جو ہماری آیاتوں پر ایمان لاتے ہیں اللہم جعلنا من اے اللہ اجبن ایزے تم ایمان اب سمجھ اب ای سمجھ کہ نہیں تھی پچا ایم پتہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کیا مانن چھو ہم تیری عبادت اچھا مالک یوم الدین مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک یعنی قیامت کے دوہ شو کیا مالک مانن دنیا میں بھی اگرچہ مکافات عمل کا سلسلہ ایک حد تک جاری رہتا ہے مکافات عمل کو عملن ہند بدلا دنیا اس مز چھنا عملن ہند بدلا روزان جاری اگر کنسی پورو کرے اس دنیا سے مز کچھ سزا ملن چھ ملن چھ بوزن ابھی کچھ دنیا سے مز سزا ملن تاہم اس کا مکمل ظہور آخرت میں ہوگا لیکن مکمل کا جن کا چیز ظاہر آخرت اس میں اور اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے اچھے یا برے اعمال کے مطابق مکمل جزا اور سزا دے گا اسی طرح دنیا میں عارضی طور پر
اور بھی کئی لوگوں کے پاس تحت الاسباب اختیارات ہوتے ہیں. دنیا میں اگر اسے وچھو اسبابن تحت چوارہن لوکن آسان اختیارات حاصل چھنا بادشاہ وادشاہ منسٹر فلاں فستین, لیکن آخرت میں تمام اختیارات کا مالک صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی ہوگا. اللہ تعالیٰ اس روز فرمائے گا لمن الملک اليوم, آج کس کی بادشاہی ہے؟ پھر وہی جواب دے گا للہ الواحد الواحد القہار, صرف ایک غالب اللہ کے لیے. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ, اس دن کوئی ہستی کسی کے لیے اختیار نہیں رکھے گی, سارا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہوگا. یہ ہوگا جزا کا دن. آپ سمجھ ام پتہ چھو ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگ چاہتے ہیں. یعنی اگر اس ترجم پشیچین عبادت کران تے مدد مانگن نہ صرف آپ سمجھ ایاک چھنا بوٹ آمت اس دما فائدہ کم حسرک, یعنی اگر اس ترجم کیا صرف تو صرف شی رب چین یہ تو سی عبادت کران اور صرف تو صرف شی کیا سے یوت مدد مانگا. ہونا عبادت کے معنی ہے کسی کی رضا کے لیے انتہائی تذلل و عاجزی اور کمال خشوع کا اظہار. مولانا عبادت معنی گو کنس ہند رضا مندی خاطر انتہائی زیادہ پستی اختیار کرنے, تذلل گو پستی ہاں, اور عاجزی اختیار کرنے اور کمال خشوع کا اظہار, یعنی خشوع تھونا دلس مز تھون یا ام سند خشوع دل تو جھکاون امس بروٹ کر سمجھ. توے ونان عبادت عبادت یعنی عبادت یہ وت چھنا سہ ہموار وت آس تک ونان طریق معبد میم عین بیت دال, یعنی یہ سا چھ ذلیل گمس وت مطلب ہموار ات چھ کن جائے کھان ٹھوک ووک لگن ات پھٹ. اور بقول ابن کثیر شریعت میں کمال محبت اور خضوع اور خوف کے مجموعے کا نام عبادت ہے. ابن کثیر چھ ونان کہ شریعت اس منز یعنی بالکل محبت انتہائی درجہ اور خضوع ظاہر تہ جھکاون اور خوف دلس مز خوف تھون امی کسی مجموعہ سے کیا دبان عبادت, یعنی جس ذات کے ساتھ محبت بھی ہو اس کی ما فوق الاسباب طاقت کے سامنے عاجزی و بے بسی کا اظہار بھی ہو. آپ سمجھ یعنی یمس ذات سے اس محبت آس یعنی اللہ تعالیٰ سے آس محبت اور فوق الاسباب یعنی گو اسبابن تحت اس یعنی کنس مدد مانگان یا ونان کہ اگر میں ات پہ کور ہو دی میں سزا سہ گو الگ بیا گو فوق الاسباب پتہ کہ رب ان اللہ علی کل شیء قدیر تحت بروٹ کن آسو عاجزی اختیار کران اور بے بسی اظہار کران ونان کہ اس پانس تین کہین تہ. اور اسباب و ما فوق الاسباب ذرائع سے اس کی گرفت کا خوف بھی ہو اور بے اس بے طرف خوف تھی کہ میں گوس نہ اللہ تعالیٰ پکڑ کر یا تو اسبابن تحت نہ تو ما فوق ہر پٹھے گوس نہ کانہ عذاب بسن. آپ سمجھ اس کیا ونان تیل اس کور امس ذاتس ستھ عبادت اس کر ذات سنس عبادت کیا کیا گھس آسن خوشبو اخ گھس محبت آسن بی انتہائی زیادہ عاجزی اور بی گھس خوف آسن کہ سہ گھس نس پکڑ کر سمجھ یہ سیدھی عبارت نعبدک و نستعینک ہم تیری عبادت کرتے اور تجھ سے مدد چاہتے ہیں ہوتی, لیکن اللہ تعالی نے یہاں مفعول بھی یعنی ضمیر کو فعل پر مقدم کر کے ایاک نعبد و ایاک نستعین اصلی شیوا مفعول قطس یعنی ضرب حامد محمدن محمدن منصوب اتن او مفعول به کان بوٹ اگر عربی حساب وچھو تیل گوس اسن کہ نعبدک ہم آپ کی عبادت کرتے ہیں, لیکن کیا ایاک نعبد یعنی ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں. اب سمجھ بات سمجھو سوئی حسر جس سے مقصد اختصاص پیدا کرنا ہے یعنی خاص اختصاص کرنا پڑتا یعنی ہم تیری ہی عبادت کرتے اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. اس اعتبار سے نہ عبادت اللہ کے سوا کسی اور کی جائز ہے اور نہ استعانت یعنی مدد طلب کرنا ہی کسی اور سے جائز ہے. ان الفاظ سے شرک کا سدباب کر دیا گیا ہے, صد کو بند کرنا شرک کو دروازہ شاہ ذریعے کیا مت کرنا, لیکن جن کے دلوں میں شرک کا روگ رہ پا گیا ہے دلن کن شرکن کیا واہ طلب سے وہ ما فوق الاسباب اور ما تحت الاسباب استعانت میں فرق کو نظر انداز کر کے عوام کو مغالطے میں ڈال دیتے ہیں. ونہ یمن دلس مز شرکن واہ طلب سے تم سے فوق الاسباب تو تحت الاسبابس کنفیوژن کران ٹھیک ہے تم ونان اس نے تیل باقی نے کہ مانگا مغت پین دے ہوئی دی تیل ہسا ہکو ہمن تم منگت اس لیے یہ تحت الاسباب وہ کیا آسان فوق الاسباب یعنی سوئی مسئلہ. کہتے ہیں کہ دیکھو ہم بیمار ہو جاتے ہیں تو ڈاکٹر سے مدد حاصل کرتے ہیں, بیوی سے مدد چاہتے ہیں, ڈرائیور اور دیگر انسانوں سے مدد کے طالب ہوتے ہیں. اس طرح وہ یہ باور کراتے ہیں کہ اللہ کے سوا اوروں سے بھی مدد مانگنا بھی جائز ہے, حالانکہ اسباب کے ماتحت ایک دوسرے سے
مدد چاہتا چاہنا اور مدد کرنا یہ شرک نہیں ہے چھنا اس سے پتہ چھ حی حاضر قادر زند حاضر تو قادر گژھ آسن تمس ہکو اس کان چیز یہ تو اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا نظام ہے جس میں سارے کام ظاہری اسباب کے مطابق ہی ہوتے ہیں حتیٰ کہ انبیاء بھی انسانوں کی مدد حاصل کرتے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا من انصاری الی اللہ, اللہ کے دین کے لیے کون میرا مددگار ہے. اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو فرمایا وتعاونوا علی البر والتقوی, نیکی اور تقوی کے کاموں پر ایک دوسرے کی مدد کرو. ظاہر بات ہے کہ یہ تعاون ممنوع ہے نہ شرک مطلوب و محمود ہے چھنا, یہ چھ ممنوع نشت ممنی تو آمت نہ شرک بلکہ یہ مطلوب یہ طلب آمت کرنا اور محمود بیش تعریف وول. اس کا اصطلاحی شرک سے کیا تعلق ہے؟ وہ اصطلاحی شرک ما شرک کہتے شرک ہونا تعلق شرک تو یہ ہے کہ ایسے شخص سے مدد طلب کی جائے جو ظاہری اسباب کے لحاظ سے مدد نہ کر سکتا ہو, جیسے کسی فوت شدہ شخص کو مدد کے لیے پکارنا, اس کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھنا, اس کو نافع و دار باور کرانا یعنی ظاہر کرانا, اور دور و نزدیک سے ہر ایک کی فریاد سننے کی صلاحیت سے بہراور تسلیم کرنا, یعنی بہراور مطلب کیا ہو مشیخ صلاحیت. اس کا نام ما فوق الاسباب طریقے سے مدد طلب کرنا اور اسے خدائی صفات سے متصف ماننا, یہ ہے گو کیا یہ ما فوق الاسباب یہ تحت الاسباب کہین بے امس مز خدائی صفت مانا, اسی کا نام شرک ہے جو بد قسمتی سے محبت اولیاء کے نام پر مسلمان ملکوں میں عام ہے. اعاذنا اللہ منہ, اللہ تعالیٰ بچے. توحید کی تین قسمیں, اس موقع پر مناسب معلوم ہوتا ہے کہ توحید کی تین اہم قسمیں بھی مختصر بیان کر دی جائے. یہ قسمیں ہیں توحید ربوبیت, توحید الوہیت, توحید اسماء و صفات. توحید ربوبیت کا مطلب ہے کہ اس کائنات کا خالق مالک رازق اور مدبر تدبیر کرنے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے. اس توحید کو ملاحدہ اور زنادقہ کے علاوہ تمام لوگ مانتے ہیں. ملاحدہ کے ایتھیسٹس زندگی بے دین تمشی ربس مانان تمہ پانے بنی سوری ان بغیر سی, حتیٰ کہ مشرقین بھی اس کے قائل رہے ہیں. یہ مشرق تم تنا گڑ اللہ تعالیٰ کیا مانان اور ہے اور ہے اور آج تو ازک مشرق تنا ربس مانان, جیسا کہ قرآن کریم نے مشرقین مکہ کا اعتراف نقل کیا ہے. مثلا فرمایا اے پیغمبر ان سے پوچھے کہ تم کو آسمان و زمین میں رزق کون دیتا ہے, یا تمہارے کانوں اور آنکھوں کا مالک کون ہے, اور بے جان سے جاندار اور جاندار سے بے جان کون پیدا کرتا ہے, اور دنیا کے کاموں کا انتظام کون کرتا ہے. جٹ کہہ دیں گے اللہ, یہ سب کام کرنے والا اللہ ہے. ٹھیک ہے. دوسرے مقام پر فرمایا اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ آسمان و زمین کا خالق کون ہے تو یقیناً یہی کہیں گے کہ اللہ. ایک اور مقام پر فرمایا اگر آپ ان سے پوچھیں کہ زمین اور زمین میں جو کچھ ہے یہ سب کس کا مال ہے, ساتوں آسمان اور عرش عظیم کا مالک کون ہے, ہر چیز کی بادشاہی کس کے ہاتھ میں ہے, اور وہ سب کو پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابل کوئی پناہ دینے والا نہیں, ان سب کے جواب میں یہی کہیں گے کہ اللہ, یعنی یہ سارے کام اللہ ہی کے ہیں. وغیرہ من الآیات, اور اس کے بغیر باقی آیات. ہاں, توحید الوہیت کا مطلب ہے کہ عبادت کی تمام اقسام کا مستحق صرف اللہ تعالیٰ ہے, اور عبادت ہر وہ کام ہے جو کسی مخلوق جو کسی مخصوص ہستی کی رضا یا اس کی ناراضگی کے خوف سے کیا جائے. عبادت چھ ہر کن تک کامہ اس کسی خاص ہستی خطر تم سی رضامندی رضامندی خطر یہ کرنا اور ناراضگی ہند خوف یعنی سہ گھس ناراض گھن امہ خوف یہ کرنا آ سمجھ. اس لیے نماز روزہ حج اور زکوٰۃ صرف یہی عبادت نہیں بلکہ کسی مخصوص ہستی سے دعا التجا کرنا, اس کے نام کی نظر و نیاز دینا, اس کے سامنے دست بستہ کھڑا ہونا ات وٹ برہ کن تھان ہاں اس کا طواف کرنا, اس سے تمع اور خوف رکھنا وغیرہ بھی عبادت ہے. توحید الوہیت یہ ہے کہ یہ تمام کام صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے کیے جائیں, تاہم ظاہری اسباب کے مطابق زندہ انسانوں سے طبعی تمع یا طبعی خوف تو توحید کے منافی نہیں ہے. ظاہری اسباب اندھا تھے کہ کسی امید وابستہ چیز یا خوف آسہ قبر پرستی کے مرض میں مبتلا عوام و خواص اس توحید الوہیت میں شرک کا ارتکاب کرتے ہیں, اور مذکورہ عبادت کی بہت سی قسمیں وہ قبروں میں مدفون افراد اور فوت شدہ بزرگوں کے لیے بھی کرتے ہیں. توحید اسماء و صفات کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو اسماء و صفات قرآن و حدیث میں بیان ہوئی ہیں ان کو بغیر کسی تعویل اور تحریف کے تسلیم کریں, اور صفات اس انداز میں کسی اور کے اندر نہ مانیں. چنا اگر تمہیں تحریف وحریف کریں سود مانیں, اور بیس کو اس نے تتھے پٹھے مانیں
مثلا جس طرح اس کی صفت علم غیب ہے یا دور اور نزدیک سے ہر ایک کی فریاد سننے پر وہ قادر ہے، کائنات میں ہر طرح کا تصرف کرنے کا، تصرف مطلب عمل دخل کرنے کا اختیار، اس کو اختیار حاصل ہے، یا دیگر صفات صفات الہیہ میں سے کوئی بھی صفت اللہ کے سوا کسی نبی ولی یا کسی بھی شخص کے اندر تسلیم نہ کی جائے، اگر تسلیم کی جائے گی تو یہ شرک ہوگا۔ افسوس ہے کہ قبروں کے پجاریوں میں شرک کی یہ قسم بھی عام ہے، اور انہوں نے اللہ کی مذکورہ صفات میں بہت سے بندوں کو بھی شریک کر رکھا ہے۔ اعاذنا اللہ منہ، اہدنا الصراط المستقیم۔ کتاب دی۔